नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलिल्लाहि अलन नासि हिज्जुल बैति मन इस्तताअ इलैहि सबीला। वाजिबुल एहतराम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा दर्स का टॉपिक है हज करना और उसकी इस्तिताअत। नाज़रीन किराम, हज उस आदमी पर फ़र्ज़ है जो इस्तिताअत रखता हो। जो आयत मेरे सामने खुली हुई है सूरत आल इमरान की आयत है और जुज़ नंबर 4 यानी पारा 4 है और सूरत का नाम है सूरत आल इमरान। सूरत आल इमरान की आयत नंबर है 97 यानी 97 नंबर आयत। अल्लाह तबारक व तआला इस आयत में फरमाते हैं वलिल्लाहि, लोगों के लिए, लिल्लाहि अल्लाह के लिए है, अल्लाह से लोगों पर, हिज्जुल बैती, हज बैत का यानी बैतुल्लाह का हज जो है, मन इस्तताअ इलैहि सबीला, मन इस्तताअ इलैहि सबीला, यानी अगर कोई इस्तिताअत रखता है, कोई से बेनिसाब है, उसकी ताकत है, तो वो जो है ना हज करे बैतुल्लाह का। तो नाज़रीन किराम, इस्तिताअत से मुराद जो है ना बैतुल्लाह तक जाने की ताकत है, तो उससे मुराद जो है ना किराया और ज़ादिरा जो है, यानी रास्ते का जो इंसान के पास सामान हो, ज़ादिरा हो, या आजकल जो है ना किराया वगैरह है, तो उस पर फ़र्ज़ है जो ये ताकत रखता हो। इससे जो है ना पैदल भी मुराद है। बहुत से आइम्मा किराम रहमतुल्लाह अलैहिम वो जो है ना ये मुराद लेते हैं कि अगर कोई पैदल जाए तो फिर भी जायज़ है। जैसे कि आजकल ज़माने में हम इस में जो है ना एक रिवाज बनाया हुआ है कि जो आदमी पैदल जाता है तो उसका सवाब ज़्यादा है। ठीक है, लोग हज के लिए पैदल जाते हैं और फिर क्या करते हैं, वो वीडियो वायरल करते हैं, व्लॉग बनाते हैं रास्ते में, और ये हमारी कमाल है, यानी हम मुजाहिदीन में से हैं। तो नाज़रीन किराम, पैदल हज करने के बारे में जितनी भी अहादीस हैं, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैदल जाने से मना किया है। ठीक है, ममानात की अभी हदीसें हैं और क्या है, वैसे भी जायज़ भी है, अगर कोई आदमी पैदल जाए, इस्तिताअत रखे तो जा सकता है। लेकिन आजकल जो लोगों ने शो बनाया हुआ है, ठीक है, देखें आजकल लोग हमेशा के लिए पैदल जाते रहते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं, और वो वीडियो आपने देखी भी होगी। आजकल मैंने एक वीडियो सोशल मीडिया पर देखी है। वो एक औरत है, एक खातून है, वो जो है ना हज पर पैदल जा रही है और उसकी वीडियोस भी बन रही हैं और लोग उनको हार पहना रहे हैं। उसमें गैर महरम भी होती हैं, औरतें भी होती हैं, और वो जो ना बेपर्दा औरतें भी होती हैं, और जो ना एक शो बनाया हुआ है। और वो कहती है कि मैं तो पैदल जा रही हूँ, मेरे साथ जो है ना क्या है, खावंद भी है, लेकिन खावंद मेरा 2025 में जाएगा, वो जा रही है 2024 में, अब जा रही है, अब इन दिनों में जो है ना वो वीडियो सोशल मीडिया पर चल रही है। तो नाज़रीन किराम, पैदल जाना हदीस जितनी भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस हैं, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैदल जाने से मना किया है, बल्कि इतना भी हुक्म दिया है कि आप अगर जा रहे हैं तो आप सवारी पर बैठ जाएं। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैदल जाने से मना फरमाया है कि उसमें मशक्क़त है, तकलीफ है, और जो है ना खतरा भी है, जान का भी खतरा है और माल का भी खतरा है जो आदमी पैदल जाता है। और अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में अल्लाह फरमाते हैं कि युरीदुल्लाह बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उसर, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे साथ तंगी का इरादा नहीं करता बल्कि आसानी वाला इरादा करता है। मतलब ये है कि भाई इबादात में, अहकाम में जो है ना अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे साथ आसानी वाला मामला फरमाते हैं। इरादा वो करते हैं, तुम्हें तंग नहीं करते या मशक्कत में नहीं डालते। ठीक है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। ठीक है, तो नाज़रीन किराम, पैदल जाने में मशक्कत भी बहुत ज़्यादा है और ख़तरा भी हो सकता है रास्ते में, जान का भी और माल का भी। तो इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। आजकल तो क्या बना हुआ है, आज तो जो वीडियो चल रही है, वो खातून जा रही है अकेली, वो भी अकेली, कोई जो है ना महरम उसके साथ भी नहीं है। पर ये टॉपिक लंबा हो रहा है, तो मेरा मकसद ये है कि भाई अगर कोई आदमी पैदल जाता है
تو یہ نہیں ہے کہ اس کا حج نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، بلکہ یہ بھی نہیں ہے کہ بھئی اس کو اتنا زیادہ ایشو دے، اتنا زیادہ اس کو شو کرے کہ کیا ہے اس کا ثواب زیادہ ہے. لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو پیدل جانے والے ہیں وہ مجاہد ہیں، ان کا زیادہ ثواب ہے. ایسی ویسی بات کوئی بھی نہیں ہے بھائی، بلکہ اللہ کے رسول نے منع فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو منع فرمایا پیدل جانے والے کو. تو حج کے لیے جانا پیدل، ٹھیک ہے، اس کو اتنا ایشو نہ دیں کہ وہ جو کرایہ والے لوگ ہیں جو جنا سواری پر جاتے ہیں اس سے ان کا ثواب زیادہ ہے، ایسا نہیں ہے. بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا کیا ہے منع فرمایا اس سے. تو پیدل جانا سنت نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں نا سنت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی اپنی زندگی میں پیدل حج نہیں کیا، بلکہ اونٹ پر سوار ہو کر حج فرماتے تھے. اس کے بارے میں میرا خیال ہے کہ میں ایک کلپ بھی آپ کو سنا دوں، وہ آپ سن لیں، دیکھ لیں. اس سائڈ پر ویڈیو چل رہی ہوگی، آپ جو ہے نا وہ کلپ ضروری سن لیں. اور وہ کلپ ہے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا حافظہ اللہ، وہ آپ جو ہے نا سن لیں، دیکھ لیں. اس طریقے سے سفر کرنا حج کے لیے مزدلفہ تک جانا، مینا تک جانا، عرفات تک، اب انہوں نے ٹرین بھی وہاں پہ اس طریقے سے، اور لوگ وہ جناب کہتے ہیں اسی پیدل ہی جانا ہے، سنت ہے. اب یہ بھی دیکھیں لوگوں کی مت ماری ہوئی ہے، پیدل جانا کوئی سنت نہیں بھائی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدل حج ہی نہیں کیا آپ نے، آپ کو کس نے کہہ دیا یہ سنت ہے؟ میں نیشنل جغرافی پہ سن رہا، اب وہ اتنے ذمہ دار پروگرام بنانے والے لوگ ہیں، تو انہوں نے بھی اس میں ریکارڈ کیا. وہ ایک حبشی کا انٹرویو تھا، وہ کہتا ہے جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ 60 سال کی عمر میں پیدل کیا، تو میں تو ابھی ینگ ہوں، میں کیوں نہیں پیدل کر سکتا؟ تو میں نے کہا اس غریب کو نہ اس کو پتا ہے، نہ وہ سننے والے کو تو ویسے ہی نہیں پتا کہ بھائی میرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ کے اوپر کیا ہے سارے کا سارا حج، پیدل تو آپ نے کیا ہی نہیں ہے تاکہ لوگ بھی آپ کی زیارت کر لیں. نہ آپ نے کہیں فرمایا کہ پیدل کرنا جو ہے زیادہ افضل ہے. اور لوگ پیدل کے چکر میں وہ بعض کا کسی کے ساتھ بوڑھے بھی ہوتے ہیں بیچارہ، مصیبت پھر کاٹ رہے ہوتے ہیں، وہ ان کی ویل چیئر بھی ساتھ چلا رہے ہوتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم زیادہ ثواب کما رہے ہیں. ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. دین میں آسانی ہے، جس معاملے میں آسانی موجود ہے اس کو آپ نے اویل کرنا ہے. یہ کوئی سنت نہیں ہے پیدل حج کرنا. یہ آپ نے تو طواف بھی جو ہے وہ اونٹ کے اوپر کیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے استلام بھی نہیں کیا، ڈائریکٹ جا کے چھڑی کے ساتھ ایسے اشارہ کیا حجر اسود کی طرف تاکہ امت کے لیے مصیبت نہ بن جائے. اور آج کیا عورتوں اور مردوں کا اختلاط ہوا ہوتا ہے وہاں پہ حجر اسود سے بوسہ لینے کے لیے. میں سمجھتا ہوں کہ ایسا میں نے اپنے لیکچر میں بھی کہا ہے، ایسا بوسہ حجر اسود کا لینا جس میں مردوں کا عورتوں سے اختلاط ہو اور عورتوں کا مردوں سے اختلاط ہو، یہ حرام ہے. ثواب تو اس پہ کیا ملنا ہے، یہ گناہ کا کام ہے اگر آپ اس قسم کا بوسہ لیتے ہیں. آپ رش آورز میں نہ جائیں، اور جہاں ایسے آپ کو معاملات نظر آئے پیچھے، لیکن وہاں آپ دیکھیں کس طرح عورتیں مرد، اور بندہ پتہ نہیں زندہ مشکل سے ہی واپس نکلتا ہے جب حجر اسود تک. جو میں منظر دیکھ رہا ہوتا ہوں، آپ رات کی آخری پہر میں جائیں یا رش آورز میں نہ جائیں تو پھر آسان ہوتا ہے. تو بعض اوقات شیطان جو ہے وہ نیکی کرواتے کرواتے آپ سے بڑا گناہ کروا لیتا ہے. جی ناظرین کرام، امید کرتا ہوں کہ آپ نے یہ کلپ سن لیا ہے. انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا، وہ بھی فرما رہے ہیں کہ یہ سنت نہیں ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیدل حج نہیں کیا بلکہ اونٹ پر سوار ہو کر حج کیا ہے. تو اس لیے ہاں، جو مفسرین اور ائمہ کرام کچھ یہ کہتے ہیں کہ بھی پیدل جانا جائز ہے، تو وہ اس آیت سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو فرمایا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ، اللہ تعالیٰ کے لیے ہے لوگوں پر حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، یعنی جو استطاعت رکھتا ہے بیت اللہ شریف کے طرف جانے کا، آزاد راہ ہے اس کے پاس یا طاقت ہے تو پھر بھی جا سکتا ہے. اور عورت تو جو ہے نا بغیر محرم کے بالکل نہیں جا سکتی، اور پھر بھی پیدل اور پھر بھی اکیلی، تو یہ تو بالکل ٹھیک نہیں ہے. کسی حدیث سے بھی ثابت نہیں ہے، کسی ائمہ نے بھی اس کی اجازت نہیں دی کہ اکیلی عورت جو ہے نا حج پر جائے. جیسا کہ آج کل جو سوشل میڈیا پر جو چل رہی ہے کہ بھئی وہ خاتون اکیلی جا رہی ہے، تو اس طرح کے مسائل بالکل نہ کریں، بلکہ حج کو جائیں، ٹھیک ہے، سواری پر جائیں. جو سہولت اور جو نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دی ہیں وہ استعمال کریں، اللہ نے دی ہیں، ٹھیک ہے. تو اس لیے سواری پر جائیں، اور راستے میں جو ہے نا پیدل اگر جاتے ہیں تو راستے میں بہت سارے جو ہے نا کیا ہے خطرے ہوتے ہیں، جان کا بھی اور مال کا بھی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو سمجھنے کی اور سمجھانے کی اور دین پر، اسلام پر، شریعت محمدی اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر
چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی